बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, रिफॉर्म्ड जनरल टैक्स ये मेरे कान पक्के, बस एक सेकंड। अरे भाई, आपको मुझे 15% हर चीज पे देना है और आप कह रहे हैं पहले आपको किसी ने माफ किया होगा, वो देना ही देना है और आइंदा भी देना है और RGST भी लगना चाहिए। अच्छा, इसके अलावा कोई बात सब मान जाएंगे, वो भी हो जाएगा, MQM भी सारे हो जाए। मैं आपको सिर्फ इतनी बात बताएं, छोड़ें ये RGST इकोनॉमी आगे पीछे लंबी चौड़ी बात नहीं करना। मुझे सिर्फ ये बताएं कि इस मुल्क में अभी भी 2 करोड़ लोग सैलाब से मुतासर हैं जिनकी बहाली नहीं हो सकी। बिल्कुल है। कम से कम 70 लाख तो कह रहे हैं कि अभी तक सड़कों पे माशाल्लाह। अल्लाह कैंपों में, अल्लाह आपकी जो इतलात को जो है ना वो और मुसद्दका बनाए। क्या इस मुल्क में महंगाई जो है वो खत्म हो गई है? नहीं। क्या इस मुल्क में बिजली के जो निर्ख हैं वो दिन ब दिन बढ़ रहे हैं और बिजली कम हो रही है? क्या सुई गैस के ज़खायर जो हैं वो हमारे सुई के या नेचुरल गैस के ज़खायर, गैस की भी लोड शेडिंग है, लेकिन उसके साथ साथ जो है ना हमारी इंडस्ट्री बंद हो रही है, हमारा मजदूर बेरोजगार हो रहा है, हमारे घर में हमारे चूल्हे बंद हो रहे हैं, हमारे घर में मौत ने जो है ना वो जगह देख ली है। ये सब चीजें हो रही है ना इस मुल्क में। खुदकशियां हो रही हैं या नहीं हो रही, मुझे बताएं अगर। हाँ तो आगे तो इसका सारा जो असर जो है वो गरीब आदमी ने नहीं बल्कि ऊपर तक होना चाहिए ना नुसरत साहब। जो हमारे हुक्मरान हैं, जिस रूलिंग क्लास है और खास करके जिसको लोगों ने वजीर आजम बनाया हुआ है, वो इस वक्त कुफायशारी की मिसाल बनना चाहिए ना। दुशंबे गए हैं, वैसे भी मुल्क से बाहर हूं तो ये गिबत के जुमरे में आता है, लेकिन फिर भी वहां तक शायद उनको क्या हमें पेट पे पत्थर रख के क्या ये मिसाल नहीं सेट करनी चाहिए कि अगर हमारे घरों के अंदर इस तरीके से होगा तो फिर मुल्क का वजीर आजम भी उतना ही अपने आप को गमगीन बनाएगा। ये बात होनी चाहिए ना, लेकिन ये नहीं हो रही। क्या हो गया? हुआ ये है नुसरत साहब, जिसकी वजह से मैं काम के रह गया हूं कि वजीर आजम साहब के छोटे साहबजादे जनाब हैदर गिलानी साहब की शादी इन दिनों तकरीबन चल रही है। मैं बता रहा हूं ना, बुराई कोई नहीं है। तो शादी एक सुन्नत नबवी है, एक आपका एक मजहबी फरीजा है। आप जाएं, निकाह करें। देखिए इस वक्त जो है ना, इस वक्त हमें असराफ से, खुद नुमाई से, अपने पैसे के जो है ना वो सब चीजें खत्म करनी चाहिए। मैं सिर्फ आपको थोड़ी सी नुमाइश है, बिल्कुल आप, मैं आपको बताऊं कि इस वक्त मुल्क जिस तरफ जा रहा है और इधर क्या हो रहा है। हमारे वजीर आजम जनाब मुर्शिद पाक मुल्तानी, एक तो मुल्तान से दूर, वोट वहां से लिए और शादी लाहौर में। चलें, ये उनका मामला है। 18 नवंबर को अय्यूब फार्म हाउस लाहौर में शादी की तकरीब, पहला फंक्शन। 19 को फिर उसी जगह पे अय्यूब फार्म हाउस में एक शादी का दूसरा फंक्शन। 20 की तकरीबन उन्होंने छुट्टी फरमाई है, बहुत शुक्रिया। 21 नवंबर को पाम ग्रोव बेदिया रोड पे, ग्रूव, ये बेदिया रोड अंग्रेजी का लफ्ज है, जिससे इकबाल है को ग्रूवी, गुरु पाम वहां बेदिया रोड के ऊपर नुसरत साहब, ये 21 को भी फंक्शन शादी का हो चुका है नवंबर को, और 22 को भी हो चुका। ये लोग जो हैं इसमें शिरकत कर चुके हैं लोगों ने। 23 को फिर अय्यूब फार्म हाउस में फिर शादी की तकरीब हो चुकी है। 25 यानी एक ही बंदे की शादी है, हैदर गिलानी की, या 5-6 हैदर गिलानी? क्योंकि सुना उनके कुछ वो यानी जुड़वा बच्चे भी है ना, हम शक्ल, कहीं ऐसा ना हो ना कि नहीं, हैदर एक ही हैदर गिलानी। ये दो शादी भी एक ही कर रहे हैं, शादी भी एक कर रहे हैं। ये मुल्तान के वो आपको पता है वहां पे एक शादी शक्ल अच्छा नहीं है। अच्छा जी, आज है 24, कल 25 को फिर रॉयल पाम, ये भी एक आपको पता है लाहौर में जो जानते हैं उसको, ये भी एक बड़ी महंगी जगह है जहां पर ये। और फिर 26 तारीख को आज तारीफ कराई है ना वो ताजिकिस्तान के उन्होंने कहा जी शुक्रिया अदा किया आप आए, और उसके बावजूद आप आए, लेकिन पीछे ये सब कुछ करके वो पहुंचेंगे। कल 26 को बारात जो है सेंट्रल पार्क DHA में होगी। ये शादी के 7 फंक्शन हैं और इसके लिए बाकायदा पंजाब गवर्नमेंट को, लाहौर की पुलिस को बड़े इंतजाम करना पड़ रहे हैं। बाकी तो हजारों लोग चोरियां हो रही हैं वहां पे शादियों से जो आते हैं जेवर। देखो ना वो सलीम, इनके अपने जो यानी प्रेस सेक्रेटरी हैं, मुझे ये बताएं, उनका लाहौर में फैसल टाउन से ईद की रात को नहीं कर रहे थे, हो गया। मुझे ये बताएं नुसरत साहब, इस वजह से ये 7 और यहाँ पे ये 7 फंक्शन जो ना करने की तुक है। आप फिर कहें कि लोगों से कहें कि कुर्बानी का वक्त है, मुश्किल फैसले करने का वक्त है, यहाँ पर टैक्स दें, सैलरीड क्लास को कुचलें,
آپ مجھے یہ بتائیں، جب آپ کے وزیر اعظم، آپ اس وقت ایک مثال ہونی چاہیے نا، قابل تقلید، عبرت کی مثال آپ عوام کو بنا رہے ہیں، اور قابل تقلید مثال آپ کو بننا چاہیے تھا. یہ آپ کے فنکشن ہے شادی کے، اور یہ 7 فنکشن ہیں. میں نے آپ کا اگر یہ اطراف ہے تو معاف کرنا چلیں. میں نے آپ کا خطاب سنا. دیکھیں بات یہ ہے، وہ ہے وزیر اعظم اس ملک کے. اچھا جی. اور پاکستان کی تاریخ کے پہلے وزیر اعظم ہیں جن کو یونینیمس ووٹ آف کانفیڈنس ملا. اس لیے 7 فنکشن ضروری ہے. یار واقفیت زیادہ ہو گئی نا. آپ نے کہا ابھی اڈیالہ میں تو نہیں ہے نا، ابھی وہ ابھی 5 لاکھ لوگ آپ اپنا ولیمے میں بلوا لیں یار. نصرت صاحب کوئی ایک دن میں ہوگا نا، کوئی ایک نہیں. پھر لوگ باتیں بنائیں گے تمہارے جیسے. پھر تو انہوں نے کہا کہ چلو قسطوں میں بلا لیں. یعنی جس کو پہلے فنکشن میں بلایا اس کو دوسرے میں نہ بلائیں. یہ سارے لوگ وہ تقریب شرکت کر کے آ رہے ہیں. ہوگا یار، ایسے ہوگا کہ جی. اچھا یعنی مطلب کہ راولپنڈی سے لے کے لاہور ڈویژن تک جو ہے نا 18 تاریخ کو آ جائیں گے. ہم تو میرے ملتان کے لوگ اس دن، میرے پیپلز پارٹی کے لوگ اس دن، اس طرح لوگوں کو گروپس میں کیا ہوگا. اچھا خیر، میری بات سنیں، پھر تو آپ 1.5-2 ماہ پھر فنکشن جاری رکھیں. پھر آپ اس ملک میں مذاق جاری رکھیں. انہوں نے مہربانی کی، مہربانی کر کے 7 دن میں مکا دی. وغیرہ کے زمانے میں شادیاں ہوتی چلیں نصرت صاحب چلیں، یہ تو ہوا. پڑھو مولانا. اگلی بات سنیں نا جی، ایک اگلی بات بھی آپ کو بتاتا ہوں. یہ تو ہوئے وزیر اعظم صاحب جو کہ ماشاءاللہ اس ملک کے غریبوں کا رونا دن بھر روتے رہتے ہیں، اور وہ ان کے 7 فنکشن. ایک اور صاحب ہیں، وفاقی وزیر ہیں جناب بابر غوری. ایسی ان کی جماعت مڈل کلاس کی نمائندہ ہے. الطاف حسین صاحب لندن سے ہمیں بھاشن دیتے ہیں کہ جی سادگی اپنائیں، غریب کو مرنے نہیں دیں گے فلاں. آج کی اگر آپ نے اخبارات دیکھے ہوں تو صرف منگنی کی تصویریں، منگنی کی بیٹی کی منگنی کی تصویریں کم از کم 25 تصویریں لگائی ہیں ایڈورٹائزمنٹ کے طور پہ. 25، اور پورے ملک سے بڑے بڑے لوگوں کو بلوایا گیا ہے. اور یقیناً کچھ لوگ اپنے خرچے پہ، کچھ سرکار کے خرچے پہ، کیونکہ سارے وفاقی وزراء کی نمائندگی تھی، ہر صوبے سے نمائندگی تھی. اچھی بات ہے. عجیب بات کرتے ہیں آپ نصرت صاحب. آپ کی جماعت مڈل کلاس ہونے کی دعویدار ہو، آپ کر سکتے ہیں کہ منگنی کی تقریب کرانے کے بعد آپ ملک کے اخبارات میں آپ اشتہارات دیں کہ یہ ہماری منگنی کی تصویر ہے. ٹیکس تو نہیں لگنے دیں گے نا یار. کس چیز ٹیکس مجھے بتائیں تو صحیح نا. یا تو ہمیں یہ کہہ دیں کہ جناب ہم جو گفتگو کرتے رہتے ہیں نا سادگی کی، اس کو سنجیدگی سے ہم جو غریب کی بات کرتے ہیں اس کو سنجیدگی سے نہ لگائیں، کیونکہ ہم صرف منگنی کرتے ہیں اور اس کے بعد لاکھوں روپے کے جو ہے نا اشتہارات دے دیتے ہیں ہم. کیا ہماری تصویریں دیکھیں. اور ہم نے اور وزیر اعظم میں فرق یہ ہے کہ وہ تو 7 فنکشن کرتے ہیں، ہم نے تو ایک ہی کیا. منگنی کی وہ فنکشن کی وہ آیا. میں نصرت صاحب یہ کہتا ہوں کہ یہ جو ہے نا یہ ڈکوسلا دیکھیں لوگوں کو یہاں پہ. جب جس گھر میں بیٹی جو ہے وہ بغیر جہیز کے پڑی اس کا رشتہ نہ آئے، اس ملک کے اندر آپ کے وفاقی وزراء مڈل کلاس کے نمائندہ MQM 58% مزدوروں اور محنت کش کے ایک وفاقی وزیر. میں کہتا ہوں باقی چھوڑے وزیر اعظم الطاف حسین صاحب کو نوٹس لینا چاہیے. اگر وہ یقیناً اگر وہ اس کا نوٹس لیں گے، نہیں تو پھر جو بھاشن ہمیں دیتے ہیں میں تو اپنے قانون میں روئی ڈال دوں گا. مجھے ان کے بھاشن سبحان اللہ. چلے اچھا، لیکن میں براڈلی اصولی طور پر آپ کی بات سے ڈس ایگری نہیں کرتا. جی ٹھیک ہے بھائی. اب یہ جو ایوب فارم ہاؤس ہے، جی یہ شیخ ایوب صاحب کا ہے. یہ پام گروو بیدیاں روڈ ملیشین کمپنی نے گولف ہونی تھی. نہیں تو مال پہ وہ دوسرا وہ رائل کے ساتھ کی ہے نا یار. یہ اس کے بعد پھر رائل فارم. اب یہ ریلوے والا ہے. یہ ایک مشہور شیخ برادران ہیں حسنین کنسٹرکشن والے. یہ پتہ نہیں کون سے. اب میں بھائی دیکھو میرے ہاتھ بندھے ہوئے، میں طاقتور لوگوں سے، کیونکہ یہ جنرل مشرف کے بھی بہت قریب تھے. اچھا ٹھیک ہے نا. اب اس میں سے کچھ یہ جگہ جو کہ تقریب کے لیے منتخب ہوئی، اس کے بارے میں یہ اسمبلی جس کے قائد ایوان ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب اور یونینیمس، اس کی ایک کمیٹی بنتی ہے. کہتی یہ ریلوے کی زمین دی گئی تھی، غلط دی گئی تھی، یہ پرچے ہونے چاہیے. یہ جہاں پہ یہ تقریبات ہوئیں گا اس کا کون FIA کا بندہ جرت کرے گا یہاں جانے کی؟ نہیں جا رہے. یہ سارے یہ بات کرو پولیٹیکل. ٹھیک ہے، میں اصولی طور پر درست بات ہے تمہاری کہ نہیں نمود و نمائش آج کل نہیں. ہمارا ملک میں یہ ہے نہیں ہے دوسرا صاحب. ہمارے گھروں میں تو اللہ نہیں ہونے چاہیے. لیکن آپ مجھے بتائیں کہ وہ قومی اسمبلی جس کے آپ قائد ایوان ہیں، جس کے یونینیمس آپ کو ووٹ آف کانفیڈنس ملا ہے، وہ کمیٹی آپ کو کہتی ہے کہ جناب یہ جو کچھ چیزیں بنی ہیں یہ کوئی گڑبڑ والا معاملہ ہے،
اس کی تحقیق ہونی چاہیے، اور کس نے ایک پوری باقاعدہ اسمبلی کی 1.5 سال کے سوچ بچار کے بعد ان کو ہاتھ لگائے گا؟ آپ کیا بالکل نہیں ہاتھ لگائے گا، اور کوئی جانے کی جرت کرے گا یا یوں اب جانے میں؟ ایاز نیازی جو ہے وہ بارگیننگ کر کے اپنی گرفتاری پیش کرے کہ اچھا ٹھیک ہے، یہاں تو بارگیننگ کی بھی ضرورت نہیں ہے، وہاں تو وہ جنہوں نے کل پکڑنے جانا ہے بقول تمہارے ہی، ان کو تو غالباً وہ تمہارے پاس نمبر بھی ہے 10100 CSO PM 2000، ان کو تو سیکیورٹی پرووائڈ کرنے کا یہ تو سارا سیکیورٹی ہے۔ اچھا مزے کی بات ہے، لاہور پولیس والوں کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں اس وقت، اور اس وقت ہوم ڈپارٹمنٹ جو ہے نا وہ کہہ رہا ہے کہ یہ دیکھیں VIP جو تقریبات ہو رہی ہیں لاہور میں جو ڈاکے پڑ رہے ہیں اس کی پرواہ نہ کرو، ان لوگوں کو یہاں نہ پڑے ڈاکہ، کسی کا زیور نہ اتر جائے۔ ویسے بھی ماشاءاللہ ویسے جانے سے پہلے یہاں پہ 2 گھنٹے تو جاتے ہوں گے، پہلے لاکرز میں، اس کے بعد بیوٹی پارلر میں۔ نہیں تو پورے گارڈ اگر میں ڈکیتی کا کاروبار کر رہا ہوں نا تو اب کتنا رہ گیا؟ 25 اور 26 تاریخ، 2 ابھی نہیں نہ کریں آپ، انسینٹیو نہ دیں، نہ کریں۔ دیکھیں یہ ہمارا کام نہیں ہے، یہ تو معاملہ یہ ہے، اور ایک معاملہ اور بھی ہے، وہ بھی تخت لاہور سے جڑا ہوا ہے، اس پہ بات کریں گے۔ تم نے سلمان شہباز کے بارے میں کہا تھا صبح سے، تم میں کہتا ہوں کہ تم نے میری زندگی عذاب میں، تو میں اس پر بھی بات کروں گا، وہ تو کل صبح، لیکن اس کے بعد جو ہے نا گفتگو مزید ہوگی۔ ناظرین وقفہ ایک بریک کے بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔